السلام علیکم فرینڈس، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں پھر سے آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کے آیا ہوں، جس کے کال ڈائل کرنے سے آپ کو ملیں گے 700 منٹس، 700 MB، 700 جیزان منٹس۔ چلو پھر چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ تو دوستو، جس نے بھی میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہو، ان کو گزارش ہے میری، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، اور اس کے بعد آپ کو بیل آئیکن آئے گا، وہ بھی اس کو بھی آپ انیبل کر لیں تاکہ میری کوئی بھی ویڈیو کی پہلے ہی آپ کو لنک مل جائے۔ تو یہ رہا کوڈ *191#۔ تو میری موبائل پہ یہ اچھی طرح سے ورک کرتا ہے، میں نے کہا میں اپنے دوستوں کو بھی بتا دوں۔ چلو یہ دیکھ لو آپ، یہ کون، یہ دیکھو آپ کو ملے ہیں 7 دن کے لیے جیز وارد منٹس، 700 SMS، 700 MBs۔ ٹھیک ہے فرینڈس، یہ آپ نے دیکھ لیا، یہ کوئی بھی فیک ویڈیو نہیں ہے، یہ میسیج کا آپ ٹائم بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی میں نے 7 منٹ پہلے یہ کیا ہے، 6 منٹ پہلے ہی میں نے یہ پیکیج کیا ہے، اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ مجھ سے اس کو فائدہ ہوا، میں نے کہا اپنے دوستوں کی بھی میں بتا دوں۔ یہ تھینک یو فار واچنگ۔